बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज बरोज़ जुम्मा 29 नवंबर 2024 मंजरनामा बहुत तेज़ी से और ड्रामाई अंदाज में तब्दील हुआ है, क्योंकि शहर इक़्तिदार में एक इंतहाई हसास इजलास बुलाया गया है। आर्मी चीफ समेत इस इजलास में अहम तरीन स्टेक होल्डर्स ने शिरकत की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के हवाले से कुछ बहुत बड़े फैसले लिए गए हैं, लेकिन किस तरह से ज़ाहिरी तौर पर तो ये इजलास इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ख़तरे की घंटी है, लेकिन दर हकीकत नून लीग गर्दन से दबोची गई है। और जिसे कहना कि नून लीग को अब राह फरार इसमें से मिलना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। और इस सारी की सारी सूरत हाल में शहबाज शरीफ ने मुक़्तदरा को एक सरप्राइज़ दिया था। शहबाज शरीफ के उस सरप्राइज़ के बाद अगर हम ये कहें कि आज मुक़्तदरा ने शहबाज शरीफ को जवाबी सरप्राइज़ दे दिया है, तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ, लेकिन चूंकि आपको पता है कि फायरवॉल लग चुकी है, फायरवॉल के असरात ज़ाइल करना आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और सबसे इंपॉर्टेंटली चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। अब नाज़रीन इकराम, सूरत हाल ये है कि एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात में इजाफा होना है, ये अब हमें पता भी है और ये बात रोज़े रोशन की तरह आया भी है। डी चौक पर जो कुछ हुआ उसके बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ही मुश्किलात बढ़नी है और ये बढ़ना शुरू भी हो चुकी हैं। एक जानिब गवर्नर राज की बात हो रही है, एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी की बात हो रही है। अब इस सब के अंदर एक चीज़ याद रखिएगा कि ब्लेम जो है ना, वो शिफ्ट करना बड़ा ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि जो कुछ हो रहा है अभी तो चलें, ताकत है और अभी तो इक़्तिदार है, इसमें आप जो मर्ज़ी कर लें, लेकिन अंदर ही अंदर बहुत से लोग डरे भी हुए हैं। हुकूमत के अंदर बैठे लोग जो हैं वो डरे हुए हैं कि कल को ये सब कुछ अगर हमारे साथ हुआ या फिर जो हम कर रहे हैं इसी का हमसे हिसाब ले लिया गया तो हम किधर जाएंगे। अब शहबाज शरीफ साहब ने जो डी चौक पर हुआ उसके बाद एक स्टेटमेंट दी थी, आपको याद होगा। स्टेटमेंट उन्होंने इस तरह से दी कि जी हमने एक फसाद जो है, एक फितना जो है उसका सर कुचल दिया और हम सिपा सालार का शुक्रिया अदा करते हैं। सिपा सालार ने जो उसमें ताउन फराहम किया, उसके बग़ैर हम इस फसाद का, फितने का सर कुचलने में कामयाब हो ही ना सकते। अब शहबाज शरीफ साहब क्या चाह रहे थे उसमें, और देखें हम इसे पॉलिटिकल लेंस से इन चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। शहबाज शरीफ साहब उसमें ये चाह रहे थे कि जी जो ब्लेम है वो अकेला नून लीग पर ना आए। वो चाहते थे कि ये एस्टैब्लिश हो जाए कि सब स्टेक होल्डर्स जो हैं वो ऑन बोर्ड थे इसमें, और ये सबका एक जॉइंट एफर्ट था। अच्छा बुरा ये तो बाद की बात है ना, एफर्ट जो भी था ये जॉइंट था। अब इस सब में नून लीग जो है उसके लिए आपको पता है कि इस वक्त बहुत से कड़वे घूंट भरना ज़रूरी हो चुका है। वो जैसे बिलावल साहब कहते थे ना कि मेरी वाली आईनी तरमीम के ऊपर वोट कर दें, वरना मुझे मजबूरन बड़ी गंदी वाली आईनी तरमीम पे वोट करना पड़ेगा। भाई कौन सी मजबूरी, आप इधर से ही पूछे ना इनसे, लेकिन इनकी मजबूरियां हैं। अब वो मजबूरियां कमिटमेंट्स हैं, मजबूरियां ज़ाहिर बात है कि सीटें इनकी थी नहीं, बहुत कुछ है ना। अब यहाँ पर आप देखें कि एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी जो है उसके लिए बलूचिस्तान असम्बली में नून लीग के ही मिनिस्टर जो हैं उन्होंने करारदाद पेश कर दी। अब इसके बाद ये हुआ कि राना सनाउल्लाह साहब जो कि वज़ीर हैं शहबाज शरीफ साहब के, और ये खबर एक ऐसे मौके पर आई जब पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया को ये खबर फीड कर दी गई कि जी पूरी की पूरी फेडरल कैबिनेट जो है, शहबाज शरीफ साहब की जो काबीना है वो मुत्तफ़िक़ है इस एक नुक्ते के ऊपर, इस एक बात के ऊपर कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगनी चाहिए। राना सनाउल्लाह साहब वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर आते हैं मीडिया पर, मेन स्ट्रीम चैनल पर बैठ के कहते नहीं जी मैं पाबंदी के हक़ में नहीं हूँ, मैं ना PTI पर पाबंदी के हक़ में हूँ, ना गवर्नर राज के हक़ में हूँ। अब ज़ाहिरी बात है ये मैसेज था किसी एक जगह पे कि जी नून लीग ये एस्टैब्लिश करना चाह रही थी कि हम ये नहीं करना चाह रहे, अब हमसे करवा दिया जाए तो और बात है। अब एक तरफ तो आज एक और डेवलपमेंट हुई है कि पंजाब असम्बली में भी करारदाद पेश हो गई है। पंजाब असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के लिए विफाक से मुतालबा जो है वो करने की दरख्वास्त जो है वो पेश हो गई है, वहाँ पे भी पास हो जाएगी। नून लीग वालों ने कौन सा कोई अपनी विल तो इनकी है नहीं, जो लाए हैं उनकी बात तो माननी पड़ती है। जैसे अवाम लाए अगर आपको ना इक़्तिदार में, तो आपको आवाम की बात माननी पड़ती है, तो इसी तरीके से जो आपको इक़्तिदार में लाए आपको उसकी बात माननी पड़ती है। अब यहाँ पर सूरत हाल ये है कि आज एक इजलास हुआ है। मैं पहले आपको उस इजलास का प्रेस रिलीज़ पढ़ के सुना देता हूँ, फिर मैं आपको उसमें से जो असल खबर है वो निकाल के दूंगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन व अमान की सूरत हाल पर आला सतह का इजलास। वज़ीर आज़म ने गुज़श्ता दिनों इस्लामाबाद में इंतशार और फसाद फैलाने वालों की निशानदही और उनके खिलाफ मौसर कार्रवाई के लिए वज़ीर दाखिला सैयद मोहसिन रज़ा नकवी की सरबराही में टास्क फोर्स कायम कर दी। वज़ीर कानून और इंसाफ आज़म नज़ीर तारिक
تارڑ، وزیر اقتصادی امور احد خان چیمہ، وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ اور سیکیورٹی فورسز کے نمائندے بھی اس ٹاسک فورس میں شامل ہوں گے۔ ایک ٹاسک فورس بنا لی گئی ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ جو کچھ نیچ چوک میں، اب انہی لوگوں کے اوپر کیا کارروائی ہوگی۔ ٹاسک فورس یہ یقینی بنائے گی کہ 24 نومبر کو انتشار پھیلانے میں ملوث مسلح افراد اور پرتشدد واقعات میں ملوث افراد کی نشاندہی کرے تاکہ انہیں قانون کے مطابق قرار واقعی سزا دی جا سکے۔ وزیر اعظم کا ملک میں آئندہ کسی بھی قسم کے انتشار اور فساد کی کوشش کو روکنے کے لیے وفاقی انسداد فسادات فورس بنانے کا فیصلہ، یعنی کہ رائٹس کنٹرول کی ایک فیڈرل فورس بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے جو کہ اس طرح کے دنگے فساد کو روکے گی۔ انسداد فسادات فورس کو بین الاقوامی معیار کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور ساز و سامان سے لیس کیا جائے گا، یہ فیصلہ ہوا ہے اجلاس میں۔ اجلاس میں وفاقی فورینزک لیب کے قیام کی منظوری دی گئی ہے۔ وفاقی فورینزک لیب میں ایسے واقعات کی تحقیقات اور شواہد اکٹھا کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا، یعنی کہ اس میں ٹیک اور ویڈیوز اور ہر چیز کا استعمال کیا جائے گا۔ اسلام آباد سیف سٹی منصوبے کو جدید خطوط پر استوار کرنے کا بھی فیصلہ۔ اجلاس میں وفاقی پروسیکیوشن سروس جو ہے اسے مضبوط کرنے اور افرادی قوت بڑھانے کے حوالے سے بھی فیصلہ کیا گیا کہ یہ جو ہم پروسیکیوشن کی کمزوریاں ہوتی ہیں اور ہم لوگوں کو پروسیکیوٹ نہیں کر پا رہے تو اس کو بھی ہم بندے زیادہ اس میں ہائر کریں۔ پاکستان الحمدللہ جی استحکام کی جانب گامزن ہے۔ شہباز شریف صاحب نے کہا ہے پاکستان کے استحکام اور ترقی کے دشمنوں کے مذموم مقاصد کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ خیبر پختونخوا بہادر اور غیور عوام کا صوبہ ہے، مٹھی بھر انتشاری پرامن اور غیور پشتونوں کی نمائندگی نہیں کرتے۔ 24 نومبر کی لشکر کشی کو خیبر پختونخوا سمیت تمام پاکستانیوں نے مسترد کیا۔ پاکستان کے تحفظ اور اس کی معاشی اور قومی سلامتی کے تحفظ کے لیے ہم سب کو مل کر ایسی کوششوں کو روکنا ہوگا، یہ کہنا تھا وزیر اعظم کا۔ اجلاس میں نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار، اب یہ سنیے گا، اجلاس میں اسحاق ڈار، چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر، وفاقی وزراء خواجہ آصف، احد چیمہ، اعظم نذیر تارڑ، عطا تارڑ، مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ، مریم نواز، سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب اور متعلقہ اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ اب اس میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اصل جو بات کی ہے وہ یہ ہے کہ وفاقی حکومت، آرمی چیف اور ان کی ٹیم، پنجاب کے آئی جی، چیف سیکرٹری اور سندھ کے آئی جی اور چیف سیکرٹری نے بڑی کاوش کی۔ اب ہمیں اس فتنے سے متعلق آگے بڑھنا ہے اور انہیں سزا دلوانی ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اپیرنٹلی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ دس از اے ویری بیڈ نیوز فار پاکستان تحریک انصاف کے سب سٹیک ہولڈرز آن بورڈ ہیں۔ سب سٹیک ہولڈرز پہلے بھی آن بورڈ تھے۔ دس از ناٹ سم تھنگ نیو فار پاکستان تحریک انصاف۔ اچھی ہے بری ہے الگ بات ہے، نیا کچھ نہیں ہے اس میں۔ خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے ناظرین کرام کہ نون لیگ جو ہے وہ بچ کے چلنا چاہ رہی تھی اور رانا ثناء اللہ صاحب کو اس لیے لانچ کیا گیا تھا، لیکن اب نون لیگ کے لیے بچ کے چلنا ناممکن ہوتا جا رہا ہے اور اب انہیں فرنٹ فٹ پر آ کر سب کچھ اون کرنا پڑے گا۔ جو شہباز شریف صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی نا، اب اس کے بعد اب انہیں اون کرنا پڑے گا اور انہیں اپنے ہاتھوں سے پی ٹی آئی پر پابندی لگانی پڑے گی۔ پنجاب اسمبلی میں پی ٹی آئی کو بین کرنے والی جو ریزولوشن ہے وہ بھی انہی کو لانی پڑی ہے، نہ چاہتے ہوئے لانی پڑی ہے، بیکاز دے نو کہ یہ غلط کر رہے ہیں اور انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ اگر کوئی ہم سے یہ کروا رہا ہے وہ جواب دہ ہونا ہو، ہم نے تو جواب دہ ضرور ٹھہرائے جانا ہے، اس لیے یہ ڈرے ہوئے ہیں۔ اب یہ ٹی وی ٹاک شوز ہوں یا ٹویٹر ہو، اس پہ یہ جو ڈیموکریٹک بننے کی کوشش کر رہے تھے اور جو انہوں نے ایک پورا نیریٹو بنانے کی کوشش کی کہ ہم سے زیادہ ڈیموکریٹک کوئی نہیں ہے، رانا ثناء اللہ اور دیگر ان کے کچھ لوگ لانچ ہوئے، تو وہ والا جو لانچ آپریشن ہے وہ آج اجلاس میں انہی کے ہاتھوں ان کا ختم کرا دیا گیا۔ اور اگر خیبر پختونخوا میں گورنر راج یا پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنے، قلعدم کرنے یا اس پر پابندی لگانے کی بات آگے چلتی ہے تو اس میں یاد رکھیے گا کہ قربانی کا بکرا کون بنے گا؟ قربانی کا بکرا نون لیگ بنے گی۔ اور یہ پریشان بھی اسی لیے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے جو کام ہے ان سے ان کی سیاست کا کیا بنے گا۔ سو بیسکلی انہیں یہ پتہ لگ گیا ہے کہ یہ رسوائی جو ہے یہ اب بلیم شفٹ کرنا ان کے لیے ناممکن ہے، اور یہ جو ایک نیریٹو بن رہا تھا یا پھر یہ خود نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے تھے کہ جی پی ٹی آئی کے خلاف تو ہم تو پی ٹی آئی پر پابندی کے حق میں بھی نہیں ہیں، ہم تو گورنر راج کے حق میں بھی نہیں، تو بھئی آسمان سے اتر جانا ہے گورنر راج، پابندی آپ لوگوں نہیں لگانی ہے نا۔ وہ بلاول والی منافقت والی بات ہو گئی کہ جی میری والی ترمیم پہ ووٹ کر دیں ورنہ مجھے مجبوراً گندی والی ترمیم پہ ووٹ کرنا پڑے گا۔ مجبوری کون سی بھائی، نہ کرو ووٹ، لیکن مجبوریاں ہیں ان کی، وہی بات ہے۔ تو اب اس سب کے اندر یہ مزید رسوا ہوں گے، انہیں پتہ ہے، لیکن ان کے اپنے ہاتھوں سے اگلوں نے ان کی بھی سیاست کا جنازہ اٹھوانا ہے۔ اور دیکھیں خان کی سیاست پہ اور پی ٹی آئی پر نون لیگ جو ہے وہ حملہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، لیکن خود کش حملہ کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ خود کش حملے میں کیا ہوتا ہے کہ اگلے کو آپ لے جاتے ہیں لیکن آپ نے خود بھی اپنے آپ کو مارنا ہوتا ہے نا، آپ نے اپنی قربانی بھی دینی ہوتی ہے۔ تو اس وقت نون لیگ کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی خود کش جیکٹ جو ہے وہ پہنا کے نا پی ٹی آئی پہ چھوڑنے کی
اس وقت تیاری کر لی گئی ہے. تو آئی تھنک کہ گردن سے جو دبوچی گئی ہے وہ نون لیگ ہے اس اجلاس کے بعد. اور یہ آپ کو ان دا کمنگ ڈیز اب دیکھیے گا کہ نون لیگ والے کیسے اسٹیٹمنٹس دے کے اسٹیبلشمنٹ کو ہلکے ہلکے یہ اس میں ٹریلرز دیتے ہیں. بٹ لیٹ سی چیزیں کس طرف کو جاتی ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.